بسم اللہ الرحمن الرحیم، بھائی کھوٹا ڈاؤن آ گیا ہے، ابھی ہم آپ کو دکھائیں گے، اب آپ لوگ دیکھیں گے کھوٹے ڈاؤن کو، کھوٹا ڈاؤن بھائی گیا ہے، محمد یزدان نام رکھا ہے ہم نے ان کا، سو رہے ہیں یہ بھی، ان کی بہن ہے کھوٹی وانی ہے ان کا نام ہے، ان کے بھائی ہیں کھوٹے، سو رہے ہیں یہ ابھی، وہ ان کو تنگ کر رہی ہیں، دیکھیں آپ ابھی جب اٹھیں گے تو ہم آپ کو پھر دکھائیں گے، ابھی تو یہ سو رہے ہیں، لیکن کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا منا محمد یزدان بیبی، ان کی پیدائش کی تصویر ابھی کر بابا کا
मेरे साथ एक बुरा बनाया हुआ इन्होंने, मगोक